बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले असवर वाहिद आपसे एक रिक्वेस्ट के जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस जो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और दोस्तों तक भी शेयर कर दें, ये लाजमी कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियो पहुँच जाए और वो भी देख सकें। आज का जो हमारा मौजू है, एक आध बीलग मैं इस हवाले से पहले भी कर चुका हूँ कि गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जो तहरीक है चलने वाली उसके क्या इम्कानात हैं। ये दो ढाई माह पहले ये किया था तो उस वक़्त ये कहा था कि तहरीक के नज़दीक अभी तक कोई चांसेस नहीं है, इसलिए कि शदीद गर्मी के अंदर मई के 1 मई के फ़ौरन बाद जो है ना, इस मरतबा ये गुड लक रही हमारे पाकिस्तानियों की कि अप्रैल का पूरा महीना भी जो है वो अच्छे मौसम में गुजर गया, लेकिन 1 मई को इस कदर शदीद गर्मी हो गई थी कि मैंने उस वक़्त कहा था कि इस शदीद गर्मी के अंदर तहरीक के फ़िलहाल नज़दीक कोई चांसेस नहीं है। अच्छा, अब क्या हुआ कि सब्र नहीं हो रहा। मतलब एक होता है ना कि आप देखें कि 5 साल के लिए गवर्नमेंट इलेक्ट होती है, यहाँ जिस तरह 2018 के अंदर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी और मुस्लिम लीग नवाज का भी ये मौक़िफ़ था कि ये RTO के इलेक्शन है, लेकिन इसके बावजूद मियां शहबाज शरीफ ने एज ए अपोजिशन लीडर ऑफ अपोजिशन पहले इजलास के अंदर ही, जब वोट टेकिंग सेरेमनी के बाद खान साहब एज ए प्राइम मिनिस्टर लीडर ऑफ द हाउस आए हैं कौमी असम्बली के अंदर, तो उन्होंने मिसाके मईशत की जो है ना, चार्टर ऑफ इकानमी की उन्हें पेशकश की है। लेकिन खान साहब तो ज़ाहिर है कि उस वक़्त जनाब हवा के घोड़े के ऊपर सवार थे, उन्होंने इंतहाई हकारत के साथ वो पेशकश मुस्तरद कर दिया। लेकिन वो रवैया अब जो अपोजिशन है उसका नज़र नहीं आया, बल्कि उन्होंने गवर्नमेंट को अपने तौर के ऊपर ग्रेस पीरियड के लिए एक दिन भी देना मुनासिब नहीं समझा। और अगर आप गौर करें तो पहले दिन से वो एक ही चीज़ है, तहरीक तहरीक तहरीक। अच्छा, बयानिया तो था दान अली का, लेकिन उसके बाद जब सारा कुछ होने के बावजूद भी, दर्जन भर कालों के बावजूद भी अवाम सड़कों के ऊपर नहीं आए, तो उसके बाद फिर जो है ना वो फारन निडानी में शुरू हो गई। यानी जिसके खिलाफ एक बयानिया खान साहब ने बनाया था, हमको गुलाम है, तो अमेरिकन अवाने नुमाइंदगान और UNO वर्किंग ग्रुप की करारदादों भी आई और उसके बाद बैनुल अक़वामी क़ुव्वतें जो अब तक इस उम्मीद में थी कि इमरान खान साहब की बेपनाह मकबूलियत है अवाम के अंदर और अवाम ने एहतजाज की काल पर घरों से निकलना ही है, लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो वो ताकतें हैं कि जिनके खिलाफ खान साहब का एक बयानिया था ना, हमको गुलाम है, वो खम ठोक के खान साहब की फेवर के अंदर ही मैदान के अंदर आ गई हैं। ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद पाकिस्तान के सियासी हालात में तो कोई तब्दीली नहीं आई, लेकिन हमारी गुफ्तगू का जो असल मौजू है वो पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं ना, उनका जो रवैया है वो है कि एक ठीक है, तहरीक आप चलाएं, एहतजाज भी आप करें, हर किसी का आईने पाकिस्तान जो है वो तमाम सियासी जमातों को और पाकिस्तान की अवाम को पुरअमन एहतजाज का हक़ देता है, लेकिन उस एहतजाज का कोई के असूल भी तो कोई होते हैं ना। आप मनफी हथकंडे इस्तेमाल करके तो उन असूलों को के तहत गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तहरीक नहीं चला सकते। यानी आप अगर देखें कि जनाब आप 100 बंदा लेके जो है वो माल रोड के ऊपर बैठ जाए, 50 बंदा लेके जेल रोड के ऊपर बैठ जाए, 100 बंदा कराची की MA जनार रोड के ऊपर बैठ जाए, इसी तरह तारिक रोड, नाज़माबाद वाली रोड, ये सारा मकसद बैठ जाए और कहें जी हम तो पुरअमन है, लेकिन ये पुरअमन एहतजाज नहीं होगा, इसलिए कि ये लाखों करोड़ों अवाम की जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उसके अंदर खलल डालेगा। लेकिन सबसे अफसोसनाक बात यह है कि अब जो अपोजिशन की जमातें हैं वो गवर्नमेंट के हर उस इक़दाम की जो वो करना चाह रही है उसकी किसी असूलों की बुनियाद पर नहीं, बल्कि मुखालफत बराए मुखालफत की बुनियाद के ऊपर वो मुखालफत करती चली जा रही हैं। मकसद गवर्नमेंट ने कहा कि जनाब ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम होगा, मुखालफत। अच्छा, ये मुखालफत इतना ख़तरनाक रवैया है कि यही चीज़ वो है कि जो पाकिस्तान के अंदर जब दहशतगर्दी शुरू हुई थी ना, तो 2 दिहाइयों तक किसी ने ऑपरेशन नहीं करने दिया गया और ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को नहीं बल्कि रियासत पाकिस्तान को ब्लैकमेल किया जाता रहा, डराया जाता रहा। जनाब खौफनाक अंजाम की धमकियां दी गई कि जनाब अगर इनके खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया गया किसी भी तरह का तो खून की नदियां पाकिस्तान के अंदर बह जाएंगी। लेकिन 2014 के अंदर जब जनरल राहिल शरीफ के अंदर जनाब ऑपरेशन ज़रब अज़ब शुरू किया गया, कोई खून की नदियाँ नहीं बही, बल्कि दहशतगर्दी की जो एक लहर हो गई थी और उस वक्त बहुत ज़्यादा जो दहशतगर्दी हो रही थी उसके अंदर कमी होनी शुरू हो गई। अच्छा, लेकिन यहाँ भी ये कहा जा रहा है कि जनाब उनके साथ मुज़ाकरात करें। मुज़ाकरात की तारीख़ उठा के देख लें, इनके साथ जब भी मुज़ाकरात हुए हैं तो टाइम गेन किया गया है
اور اس ٹائم گین کے اندر انہوں نے اپنے آپ کو آرگنائز کیا ہے. آرگنائز کر کے جب وہ ٹائم نکل گیا پھر ایک ٹائم آرگنائز ہو گئے ہیں تو انہوں نے کہا بھائی اللہ خیر صاحب نہیں کرتے, ٹھیک ہے. وہ انہوں نے صرف ٹائم گین کر کے اپنے آپ کو آرگنائز کیا ہے. بینیفیشری تمام مذاکرات کے وہ دہشت گرد ہوئے ہیں اور کوئی نہیں ہوا. تو اب اگر عزم استحکام کرنا چاہ رہی ہے گورنمنٹ اس کی مخالفت, لیکن اس میں ہوگا آپریشن. یہ اتنا بڑا ایشو ہے کہ صرف پاکستانی نہیں, جس طرح میں پہلے بھی ایک آدھ علاقے میں کہہ چاہوں کہ یہ چائنا کی جو ہے نا وہ یہ مطالبہ ہے ان کا, اور پھر سی پیک 2 کے لیے بھی یہ ضروری ہے. تو یہ تو ایک ہوگا. اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ جناب مخالفت کسی بھی طریقے سے مخالفت کرنی ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ گورنمنٹ نے ایک قانون نکالا ہے کہ ISI یا خفیہ ایجنسیز جو ہیں وہ فون ٹیپ کر سکیں گی کسی بھی شہری کا. تو اس حوالے سے بالکل اصولی طور کے اوپر اس کی مخالفت کرنی چاہیے, مخالفت بنتی بھی ہے, لیکن وہ میں کروں کوئی اور کرے, پاکستان پیپلز پارٹی کرے, اس کی بنتی ہے. تحریک انصاف کی کیسے بنتی ہے جناب؟ اس لیے کہ خان صاحب جب وزارت عظمیٰ کے منصب پر فائز تھے تو ان کا جو ٹی وی کے اوپر انٹرویو باقاعدہ چلا تھا, اس میں خان صاحب کو جب پوچھا گیا تو انہوں نے جناب خفیہ ایجنسیوں کے فون جو ٹیپ کرتی ہیں ان کے باقاعدہ فضائل بیان کیے تھے. انہوں نے کہا جی میرا بھی کرتی ہیں, دنیا بھر کے اندر خفیہ ایجنسیاں جو ہیں وہ کرتی ہیں, کیونکہ یہ ملک کی سلامتی کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ میں نے کہا میں وزیر اعظم ہوں, میرا بھی فون ٹیپ کرتی ہیں. تو آج مقصد یہ کون سے اصول ہیں کہ آج جب یہی گورنمنٹ جو ہے وہ فون ٹیپ کرنے کے لیے قانون بنا رہی ہے, یعنی آپ کے دور کے اندر قانون نہیں تھا فون ٹیپ کرنے کا, ٹھیک ہے جی, لیکن اس غیر قانونی فعل کو بھی جو ہے وہ آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. آج اگر قانون بن رہا ہے اس کی آپ مخالفت کر رہے ہیں. یہ تو ایسی بات ہو گئی, اللہ معاف کرے, کہ ایک شخص جو ہے وہ اس کے بغیر شادی کے کسی خاتون کے ساتھ تعلق ہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ شادی کر کے نکاح کر کے کرنا چاہتا ہے تو اس کی مخالفت ہے. میں پھر کہوں گا کہ جمہوری قوتیں اس قانون کی مخالفت کریں تو بالکل بنتا ہے اس کی, لیکن تحریک انصاف کیسے مخالفت کر سکتی ہے, عمران خان کیسے مخالفت کرتا ہے؟ اس لیے کہ وہ تو اس فعل کے جو ہے اس امر کے جو ہیں اس قانون کی فضائل بیان کر چکے ہیں, تو اس کی بھی مخالفت. اچھا جی, اس کے بعد جناب بجٹ اور بجلی کے بلوں کے اوپر آپ یہ دیکھیں کہ جس حد تک شور ہو سکتا ہے ہوا ہے, لیکن احتجاج کی کال نہیں دی گئی, اور اگر دی بھی گئی ہے تو کوئی باہر نہیں نکلا. لیکن یہاں میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں کہ تھوڑا سا مجھے جو افسوس بھی ہوا وہ یہ ہوا کہ 2 جماعتوں نے, میں نام نہیں لیتا کسی جماعت کا, ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ چل جائے گا, کہ ایک جناب والا 6 محرم کو اور ایک 5 محرم کو, ایک نے 6 محرم کو لاہور سے اسلام آباد تک لانگ مارچ کی کال دی ہے, اور ایک نے 5 محرم کو یعنی 12 جولائی کو اسلام آباد میں دھرنے کا کہا ہے. ناظرین, میں اس حوالے سے سر مجھے افسوس یہ ہو رہا ہے کہ آج تک پاکستان کے اندر جو روایت رہی ہے وہ یہ رہی ہے کہ محرم کے 10 دن جو ہے نا, 1 محرم سے لے کے 10 محرم تک, پہلا 10 محرم جو ہے اسے کے اندر احترام کے طور کے اوپر, نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کے طور کے اوپر احتجاج کو مؤخر کر دیا جاتا تھا, ملتوی کر دیا جاتا تھا, اس کو ٹال دیا جاتا تھا کہ نہیں کیا جاتا تھا. کہا جاتا تھا کہ یہ چونکہ بڑا مقدس ایام ہے, اور پھر مقدس ہونے کے ساتھ ساتھ اب تو یہ بڑے حساس ایام ہو چکے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ پورے ملک کے اندر گورنمنٹ ایک طرف یہ کہہ رہی ہے کہ موبائل فونز کے اوپر اور نیٹ کے اوپر پابندی لگائیں یا نہیں لگائیں, مشاورت کر رہی ہے امن و امان کے حوالے سے. تو دوسری طرف کم از کم یعنی ملک اور ریاست کے جو کہتے ہیں نا ملک و قوم کے مفاد کے اندر تو کچھ سرگرمیاں ایسی ہیں کہ جنہیں اگر 1 ہفتے کے لیے مؤخر کر دیا جاتا تو کوئی قیامت نہیں آ جانی تھی. یعنی اب ایک طرف پورے ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کے مسئلے کے اوپر فوج جو ہے وہ مصروف ہوگی, مجالس کے اندر جو عزاداری کے جلوس ہیں ان کے اندر, اور جو دوسری جو مذہبی رسومات ہیں ان کے اوپر, اور ایک طرف آپ جو ہے یہ جناب لانگ مارچ کر رہے ہیں اور دھرنے دے رہے ہیں. یہ آپ گورنمنٹ کے خلاف نہیں کر رہے, یہ آپ ریاست کے خلاف نہیں کر رہے, بلکہ ملک و قوم کے ساتھ جو مفاد ہے نا یہاں امن و امان کی جو صورتحال ہے اس کے ساتھ کھیل رہے ہیں. تو یہ ایک افسوسناک ہے, یہ جو محرم الحرام کا تقدس ہے اسے آپ سمجھیں کہ پامال کرنے کی ایک کوشش بھی ہے اور سازش بھی ہے. تو کیونکہ پہلے عشرہ جو ہے ہمیشہ یہ ہائی الرٹ رہتا ہے,
تو اب گورنمنٹ کے خلاف جو تحریک چلنے کے امکانات ہیں وہ تمام تر کوششوں کے باوجود ابھی تک وہ حالات نہیں بنے. ابھی تک اچھا حالات بننا تو درکنار ہے, ابھی تک آپ عوام کو یہ قائل ہی نہیں کر سکے کہ جناب پاکستان کی عوام کو تحریک کے لیے باہر نکلنا چاہیے. حالانکہ آپ کے پاس بڑے بیانیے تھے, مہنگائی بہت بڑا بیانیہ, لیکن آپ مہنگائی کے اوپر بھی عوام کو باہر نہیں نکال سکے. اس کے اوپر اگر کوئی کہے کہ جناب پھر آپ کی مقبولیت نہیں ہے عوام کے اندر, پھر اس کے اوپر بھی مرچیں لگتی ہیں. تو بات یہ آ جاتی ہے کہ تحریک چلانے کے لیے کیا, ایک سوال میرا تحریک انصاف سے ہے, کیونکہ ظاہر ہے وہی حزب اختلاف کی سب سے بڑی جماعت ہے, کہ کیا آپ کی جماعت کے اندر الیکشن ہوئے ہیں؟ کہا نہیں. تو جناب الیکشن جب تک نہیں ہوں گے, تنظیم جب تک نہیں ہوگی, اس وقت تک عوام کو گھروں سے باہر لا کر سڑکوں پر لانا احتجاج کے لیے بڑا مشکل کام ہے. تو حال کی گھڑی تک جو حکومت کے خلاف تحریک کے امکانات ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. آئندہ کیا ہوتا ہے, کیونکہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ بھی جو ہے وہ امید ہے جب تک یہ ویڈیو آپ کے پاس آئے گی وہ آ چکا ہوگا, تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.